عید قربان پر شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے اقدامات ڈی سی اور چیئرمین ایل ڈبلیو ایم سی کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق ایم ڈی فاروق قیوم بٹ کی پریس کانفرنس عید کے ایام میں ڈیوٹی دینے والے ورکرز کو 17 دن کی اضافی تنخواہ اور شیلڈز دینے کا اعلان ڈپٹی کمشنر لاہور انوار الحق کا کہنا تھا کہ میئر صاحب بڑے بھائی اور بزرگ ہیں 2017 میں 43,917 ٹن الائشیں اٹھائی گئیں جبکہ رواں سال 45,540 ٹن الائشوں کو ٹھکانے لگایا گیا چیئرمین ایل ڈبلیو ایم سی کا مزید کہنا تھا کہ 2017 میں 20 لاکھ ویسٹ بیگ تقسیم کیے گئے جبکہ رواں سال بیگز کی تعداد 21 لاکھ ہے گزشتہ سال 7,353 شکایات موصول ہوئیں اور رواں سال 13,740 شکایات کا ازالہ کیا گیا پریس کانفرنس کے دوران جی ایم آپریشنز ایل ڈبلیو ایم سی سہیل انور ملک ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز جمیل خاور اور دیگر افسران بھی موجود تھے کیمرامین مہران یونس کے ساتھ عمران ملک لاہور نیوز